हाय, दिस इज़ डॉक्टर मोहम्मद शोएब रऊफ़ फ्रॉम देवबंद। तो आज हम आपसे बात करने जा रहे हैं यूनानी का एक ऐसा मुरक्कब जो तकरीबन 2200 साल पहले जिसकी इजाद हुई, जिसके बानी हकीम इंद्रमाखस हैं। इंद्रमाखस जो थे एक तरह के उस ज़माने के फ़लसफ़ी हुआ करते थे जिसको हम फ़िलॉसफ़र बोलते हैं। तो उन फ़िलॉसफ़र ने इस तरह की मेडिसिन्स, इस तरह की मुरक्कबात इजाद किए जो फ़लसफ़ियों के लिए एक हम कह सकते हैं कि जो ज़हन को, दिमाग को बढ़ाने के लिए या फिर जो फ़लसफ़ी उनके जो कलीग्स हुआ करते थे उस ज़माने के, जो बूढ़े हो चले थे, तो उनको तक़वियत पैदा करने के लिए या फिर उनको ताकत देने के लिए जिस्मानी मसल्स को, पट्ठों को मज़बूत रखने के लिए इस दवा की उन्होंने इजाद की थी। तो इस दवा को हम बोलते हैं माजुन फ़लास्फ़ा, यानी फ़लसफ़ी से ये लफ्ज़ निकला है, फ़लास्फ़ा फ़िलॉसफ़र्स के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा को सबसे ख़ास जो इस्तेमाल है इसका, वो किसी भी हम बलगमी अमराज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं, जो मरीज़ बलगमी मिज़ाज के हैं या जो मर्ज़ बलगमी मिज़ाज के हैं, तो उस में इसको ख़ुसूसी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा की ख़ास बात ये है कि इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी इफ़ेक्ट्स बहुत अच्छे पाए जाते हैं, यानी कि सूजन को या फिर वर्म को ख़त्म करने की सलाहियत इसके अंदर बहुत अच्छी है। ख़ास तौर से जो जोड़ों के अंदर जो सूजन पैदा हो जाती है, बलगमी अमराज़ की वजह से, बलगमी ख़िल्त के बढ़ जाने की वजह से, एतदाल से बढ़ जाने की वजह से जो अमराज़ जोड़ों के अंदर जो सूजन पैदा होती है, उसके लिए ये दवा, ये माजून जो है वो ख़ुसूसी तौर पर इस्तेमाल कराया जाता है। अच्छा, जिस वक़्त ये जो माजून बनाया गया था तो उस इलाके का जो मिज़ाज था, उस इलाके का जो टेम्परेचर था वो ठंडा हुआ करता था। तो हम इसको मोस्टली अ, मिज़ाज भी ठंडा है, मरीज़ का भी टेम्परेचर बाहर का भी ठंडा है, तो ये दवा बहुत अच्छा काम करती है। उन गर्म इलाकों में जहाँ पर गर्म इलाके होते हैं और मरीज़ का मिज़ाज अगर सफ़रावी है या जिसको हम बोलते हैं कि गरम खुश्क है या गरम तर मिज़ाज है, तो वहाँ पर इस माजून के साइड इफ़ेक्ट्स भी देखे जा सकते हैं। तो इसीलिए ये सोच समझ कर के देना कि इसको हमें कहाँ पर देना है, कहाँ नहीं देना, यानी कि जिस इंसान को, जिस हकीम को या जिस डॉक्टर को मरीज़ के मिज़ाज की पहचान होगी, बिल्कुल उस ही मरीज़ को ये दवा दी जा सकती है। यानी कि अगर हम किसी गर्म मिज़ाज मरीज़ को ये दवा दे देते हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि स्किन के अंदर रैशेज़ या फिर जिस्म के अंदर कहीं न कहीं गर्मी पैदा हो सकती है, जिसकी वजह से अच्छे खासे नुकसान देखे जा सकते हैं। तो इसमें सोचना समझना ये है, सिर्फ़ एक ज़हनी तौर पर ये चीज़ देखनी है कि मरीज़ का मिज़ाज सफ़रावी ना हो, गर्म मिज़ाज ना हो, लीवर में, उसके किडनीज़ में हरारत बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई ना हो पहले से। तो इस दवा को, क्योंकि फ़िलफ़िल से या दालचीनी इस तरह की दवाएँ होने की वजह से इसके अंदर दालचीनी जो है वो गर्म मिज़ाज की है, गर्म खुश्क मिज़ाज की है, तीसरे दर्जे की, यानी कि एक काफ़ी हद तक जो है वो गर्म होती है। इसी तरीके से फ़िलफ़िल सियाह भी काफ़ी जिसको हम काली मिर्च बोलते हैं, तो वो भी गरम मसालों में काफ़ी इस्तेमाल की जाती है। इसी तरह की दवाएँ और भी इसमें हैं जो इस नुस्खे को, इस माजून को गर्म बनाती है। तो इसके अलावा हम इसको कहाँ-कहाँ ना इस्तेमाल करें, बच्चों में इस्तेमाल हम ना करें तो बहुत ज़्यादा बेहतर है। असल में बच्चों का जो मिज़ाज होता है वो छोटे बच्चों का ख़ास तौर से वो गर्म मिज़ाज होता है। फिर एक उम्र आती है 40 साल या 50 साल की उम्र के बाद, जहाँ पर इंसान का जो मिज़ाज है वो बलगम की तरफ माइल होने लगता है, बलगम की तरफ बढ़ने लगता है। वहाँ पर ये दवा मुजर्रबुल मुजर्रब है, यानी कि हम बोल सकते हैं कि हम आँख बंद करके ऐसे मरीज़ को जिसके बाल सफ़ेद हो चुके हों, जो जो बुढ़ापे की तरफ बढ़ गए हों, हम दे सकते हैं। ऐसे बच्चे जिनके ज़हनी तौर पर जो कमज़ोर हो चुके हों, जो फ़ास्ट फ़ूड्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हों और जो जिनका वज़न बढ़ा हुआ रहता है, जिनको सुस्ती बहुत ज़्यादा आती है, पढ़ने-लिखने में जिनका मन नहीं लगता, तो उनको हम ख़ुसूसी तौर पर माजुन फ़लास्फ़ा का इस्तेमाल करा सकते हैं, क्योंकि ये ज़हन को भी एक तरीके से अच्छे मुक़व्वी के तौर पर काम करता है। मुक़व्वी आसाब होने की वजह से ये दिमाग को क़ुव्वत देता है। इसी तरीके से हम ख़ुसूसी तौर पर इस माजून को ये पॉलीयूरिया में या फिर हम बोल सकते हैं कि कसरत बौल में भी
کے مرض میں بھی ہم اس کو استعمال کرتے ہیں، جہاں پر کڈنی کے اندر ٹھنڈ بڑھ گئی ہو، کڈنی کے اندر برودت بڑھ گئی ہو، وہاں پر کڈنی کی تقویت کو بڑھانے کے لیے ہم معجون فلاسفہ کا خصوصی طور پر استعمال کرتے ہیں۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ کڈنی کی اندر جب برودت بڑھ جاتی ہے تو پولی یوریا کی ایک کنڈیشن آ جاتی ہے جس کو ہم کثرت بول بولتے ہیں، جس میں قطرہ قطرہ پیشاب کا آتا ہے۔ تو قوت مثانہ یا قوت گردہ کو بڑھانے کے لیے بھی معجون فلاسفہ کا خصوصی طور پر استعمال کیا جاتا ہے کافی عرصے سے، اس میں چاہے کوئی بچہ ہو چاہے کوئی بوڑھا ہو، بس صرف اسی چیز کا خیال رکھیں، یا تو پھر اس کے ساتھ کوئی ایسی ترش ادویہ کوئی ایڈ کی جائے کہ اس کے اندر یا وٹامن سی کی کوئی چیز ایڈ کی جائے یا پھر نیمبو پانی، تاکہ اس کے اندر معجون فلاسفہ کی گرمی زیادہ نہ رہے، تو وہ ایک نیوٹرلائز کرنے کے لیے وہ سب چیز ہم کر سکتے ہیں۔ تو ایک ذہن کو صحیح استعمال کرتے ہوئے اس دوا کو استعمال کرنا چاہیے۔ اس دوا کی جو مقدار خوراک ہے وہ تقریباً 5 سے لے کر کے اور 10 گرام تک وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مریض کا مزاج کیسا ہے، ماحول کیسا ہے، ٹیمپریچر کیسا ہے۔ گرم مہینوں میں جس میں بہت زیادہ گرمی رہتی ہے اس میں اس کو کم سے کم استعمال کرنا چاہیے۔ اگر مریض بہت زیادہ بلغمی ہے، بہت زیادہ موٹا ہے، بہت زیادہ تھلتھلا ہے، بہت زیادہ سستی آتی ہے، ذہن جو ہے وہ ہر وقت سست رہتا ہے، چستی نہیں ہے بدن میں، تو ہم اس دوا کو اس میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ معجون فلاسفہ کو مقوی اعصاب کے طور پر، یعنی کہ ہم اس کو جو ہے سیکشول ٹونک کے طور پر بھی کبھی کبھی استعمال کرتے ہیں، بلکہ اکثر کرتے ہیں، خصوصی طور پر جو 40 سال، 45 سال، 50 سال کے اوپر کے جو لوگ ہوتے ہیں۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ 70، 80، 90، 100 سال تک کے لوگ بھی اس کو استعمال کرتے ہیں، اور کبھی کبھی استعمال نہ کر چاہے اگر ان کا مزاج اس چیز کو گواہی دے رہا ہو، ان کا جسم اس کو برداشت کر پاتا ہے، تو پھر وہ روزانہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر 1 دن 2 دن چھوڑ کر کے استعمال کریں، یا پھر اس عمر کے لوگ اس کو لے کر کے رکھ لیں، اور کبھی کبھی جب یہ محسوس ہو کہ کچھ کمزوری کچھ زیادہ ہے، 1 دن چھوڑ کر یا 2 دن چھوڑ کر یا 3 دن چھوڑ کر یا ہفتے میں 1 یا 2 خوراک بھی اس کی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو معجون فلاسفہ کا استعمال بلغمی بیماریوں میں ہم نے جیسا کہ بتایا ہم کر سکتے ہیں۔ معجون فلاسفہ کو ہم جسم کے بڑھی ہوئی بلغمی کیفیت کو کم کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو ہم کئی مرتبہ پری میچور گریئنگ میں بھی استعمال کرتے ہیں، بالوں کے سفیدی کو روکنے کے لیے جو بچوں میں ہو جاتی ہے، جیسے بہت سارے آج کل ہمارے بچے، نوجوان جو طبقہ ہے وہ فاسٹ فوڈز کا استعمال بہت زیادہ کرتا ہے، جس کی وجہ سے جسم میں بلغم بڑھ رہا ہے، تو اس کی وجہ سے بال سفید، تو معجون فلاسفہ کا اس میں استعمال کریں۔ جوارش جالینوس کا بھی کئی مرتبہ اس میں استعمال کیا جاتا ہے۔ معجون فلاسفہ اور جوارش جالینوس کا جو مزاج ہے، دونوں معجونات کا مزاج وہ تقریباً ایک گرم ہی ہوتا ہے، زیادہ درجے میں گرم ہوتا ہے۔ تو معجون فلاسفہ کا ہم نے جیسے کہ بتایا کہ دماغ کے امراض میں استعمال ہے۔ ہم اس کو خصوصی طور پر اسپرم کاؤنٹ کو بڑھانے کے لیے بھی کئی مرتبہ کرتے ہیں، جہاں پر ٹھنڈ کی وجہ سے، سردی کی وجہ سے اسپرم جو ہے وہ کم پیدا ہو رہے ہیں، یا پھر اسپرم موٹیلیٹی کم ہوتی ہے، اسپرم کے اندر غلاظت کم ہوتی ہے، تو غلاظت کو بڑھانے کے لیے بھی ہم اسپرم کاؤنٹ کو بڑھانے کے لیے غلاظت، گاڑھا پن جس کو ہم بول سکتے ہیں غلاظت، تو مغلظ کے طور پر بھی ہم معجون فلاسفہ کو خصوصی طور پر استعمال کرتے ہیں۔ ہاں، ایک چیز اس میں اور ہے کہ معجون فلاسفہ جو ہے وہ کئی کمپنیاں بناتی ہیں، بہت ساری کمپنیاں اچھا بناتی ہیں، ہر کمپنی کا الگ الگ نسخہ ہوتا ہے، کئی مرتبہ بہت ساری چیزیں کم زیادہ ہو، اس میں ایک ہر طبیب کا بھی الگ نسخہ ہوتا ہے، ہر کمپنی کا بھی الگ نسخہ، اپنے اپنے حساب سے، اپنے اپنے مزاج کے، مریض کے مزاج کے حساب سے اس میں چیزوں کو کم زیادہ کر دیا جاتا ہے۔ 2200 سال پرانا جو نسخہ تھا وہ آج مکمل معجون فلاسفہ کے اندر موجود نہیں ہے، اس میں سے بہت ساری ترمیم کی گئی، بہت ساری چیزیں وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے کم اور زیادہ کی گئی ہے۔ اس وقت تو شاید یہ نسخہ اور زیادہ گرم ہوا کرتا ہوگا، آج کل کے لوگ اتنی گرم چیز کو برداشت نہیں کر پائیں گے، تو موسٹلی معجون فلاسفہ میں جو اس کے شوقین لوگ ہوتے ہیں، جو معجون فلاسفہ کو مستقل گھر میں رکھتے ہیں، جو استعمال کرتے ہیں، جن کو پتہ ہے اس کے فوائد کے بارے میں، تو وہ کسی حکیم سے یا پھر کسی
ایسے اطار سے وہ معجون فلاسفہ کو بنواتے ہیں جو وہ جانتے ہوں کہ یہ اصلی یہاں پر اچھی ایک اچھے نسخے کے ساتھ بنایا جاتا ہے، پراپر وے میں بنایا جاتا ہے۔ تو معجون فلاسفہ کو گھر پر بھی بنایا جا سکتا ہے ایزیلی۔ اس کو ہم کسی دن آپ کو جب ہمارے یہاں بنے گا تو اس کو بنا کر کے دکھایا جائے گا کہ کس طریقے سے ہم معجون فلاسفہ کو گھر پر بنا سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو ہماری آپ کو کیسی لگی، اس کے بارے میں ضرور کوئی کمنٹ کیجیے، اور اگر کوئی سوال ہو تو ضرور پوچھیے۔ تھینک یو ویری مچ۔